12 रबीउल अव्वल से पहले करोड़पति बन जाओगे। सूरह कौसर को 3 बार इस तरह पढ़ ले। रबीउल अव्वल में सूरह कौसर का हैरान कुन वजीफा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हमारे एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं जिनका नाम अब्दुल्ला बिन मुबारक था और ये बड़े पायदार बुजुर्ग थे। ये अपनी जुबान से जो कहते थे रब्बे कायनात उसी तरह फरमा देता था, इसी तरह हो जाता था। और ये बयान फरमाते हैं कि एक साल जब मैं हज से फारग हुआ, फरमाते हैं हरम शरीफ में कुछ देर के लिए मैं सो गया। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, आज जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ इसकी तासीर देखिएगा, इसकी ताकत देखिएगा। और ये आपने 12 रबीउल अव्वल से पहले पहले इसके नज़ारे देखने हैं। जो शख्स आज परेशान हाल है और मुश्किलात का सामना कर रहा है, बेरोजगारी का सामना कर रहा है, तंगदस्ती का सामना कर रहा है, जो लोग कहते हैं कि हमारे घर में तो रिज़्क आता ही नहीं है, जो रिज़्क की वजह से दुनिया छोड़ने के लिए बैठे हुए हैं, आओ आज मैं एक ऐसे अमल की तरफ ले जाऊं जो आपको सारी ज़िंदगी दुनिया की मुश्किलात से, परेशानियों से, बेरोजगारी से, तंगदस्ती से निकाल देगा। प्यारे नाजरीन, ये फरमाते हैं कि मैं हरम शरीफ में एक साथ के लिए कुछ देर के लिए सो गया तो ख्वाब में मैंने देखा 2 फरिश्ते आसमान से नाज़िल हुए। एक ने दूसरे से पूछा, इस साल कितने लोग हज के लिए आए हैं? तो वो कहने लगा कि इस साल 6 लाख लोग हज के लिए आए हैं। एक फरिश्ते ने दूसरे से कहा कि कितने लोगों का इस साल हज कबूल हुआ? तो आप फरमाते हैं कि उसने कहा इस साल किसी का हज कबूल नहीं हुआ। आप फरमाते हैं जब मैंने ये सुना तो मेरे दिल में एक खौफ पैदा हुआ और मैंने दिल में कहा कि इस कदर लोग जो अतराफ से आए हैं, इस कदर रंजो तकलीफ उठाकर सहराओं ब्याबानों का सफ़र किया और इतनी तकलीफ़ें मुसीबतें रायगां चली गई। आज तो जहाज़ हैं, लोगों के लिए आसानियां हैं सफ़र करने की। पहले दौर में ऐसा नहीं था, लोग कई कई महीने चलते चलते रहते थे, हज के लिए जाते थे, कई कई महीने पहले निकलना पड़ता था, घरों से पैदल सवारी पे अपना ज़ादे राह साथ लेकर जाते थे। बड़ी मुश्किलात के सफ़र थे, जंगलात से गुजरना पड़ता था, रात को सहराओं में सोना पड़ता था, बड़ी मुश्किलात होती थी लोगों के लिए और कई कई लोग पैदल जाते थे हज के लिए। आज तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी आसानियाँ अल्लाह ताला ने पैदा फरमा दी हैं। तो वो कहने लगे कि सहराओं और ब्याबानों के इतने तकलीफ दे मुसीबतों वाले सफ़र करके आए हैं। फिर उस फरिश्ते ने कहा कि दमिश्क के अंदर एक मोची शख्स है और इसका नाम अली बिन मुआफ़िक है। वो हज को नहीं आया लेकिन अल्लाह ताला ने उसका हज कबूल फरमा लिया है, हज का सवाब दे दिया है। अब देखिएगा, यकीन जाने आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपको हकीकत का पता चल जाएगा कि मैं आपको क्या आज बताने जा रहा हूँ। वो फरमाते हैं कि वो परेशानी के अंदर कि मैं इस बंदे को तलाश करूं और उससे पूछूं कि इसने ऐसा कौन सा अमल किया है कि जिसके जरिए वो घर बैठा ही है, अल्लाह ताला ने उसका हज कबूल फरमा लिया है। यूँ फरमाते हैं कि जब मैंने ये सुना तो मैं अपने ख्वाब से बेदार हुआ। तो मैं जब ख्वाब से बेदार हुआ तो मैं दमिश्क की तरफ चल पड़ा। मैंने कहा मैं इस शख्स को तलाश तो करूं, उसकी ज़ियारत तो करूं। वो फरमाते हैं जब मैं दमिश्क में पहुंचा तो उसका घर तलाश किया और मकान के दरवाजे पर आवाज़ दी। अंदर से एक शख्स निकला, मैंने उसका नाम दरियाफ्त किया तो उसने मुझे यही बताया कि मैं मोहम्मद अली बिन मुआफ़िक हूँ। और उसने जब बताया तो मैं समझ गया कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह सही एड्रेस पर आया हूँ और सही बंदे से मेरी मुलाकात हो गई है। जो मैंने ख्वाब में देखा था और जिस शख्स से मैं मिलना चाहता था उसी शख्स से मेरी मुलाकात हो गई है। तो मैंने उससे कहा कि मुझे आपसे कुछ बातें करनी है। उसने कहा कि हाँ करो। मैंने कहा क्या काम करते हो? उसने कहा मैं पारा दर्जी का काम करता हूँ। तो मैंने ख्वाब का तमाम वाकया जो कुछ मैंने देखा था मैंने उसके सामने बयान कर दिया। उसने मुझसे पूछा, हाँ बताओ तुम्हारा नाम क्या है? मैंने कहा मेरा नाम अब्दुल्ला बिन मुबारक है। और उसने अचानक एक नारा बुलंद किया और बेहोश होकर गिर पड़ा। जब होश में आया तो मैंने कहा कि मुझे अपनी हालत से आगाह फरमाइए और बताइए कि ये इतना मुकाम मर्तबा, ये इतना कुछ आपको कैसे मिला? आपके घर में मालो दौलत की रेल पेल है माशाल्लाह, आपको अल्लाह ताला ने इतना नवाजा है, तो ये मकामात, ये तमाम चीज़ें कैसी मिलेंगी? और यहाँ रुक कर मैं ये आपको बताना चाहूँगा, आज का जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ इसको समझिएगा, कितना कीमती अमल बता रहा हूँ। यकीन जाने ये अमल आप करके घर में रख लें और उसके बाद आप हज के लिए भी जाएंगे, उम्रे भी करते फिरेंगे, मालो दौलत इतना वाफर मिकदार में रब अता फरमाएगा कि आपसे संभालना मुश्किल हो जाता है। ये बारिश के कतरों की तरह जिसको हम कहते हैं, ये मिसाल है।
بھئی فلاں کے گھر میں تو بارش کے قطروں کی طرح رزق آتا ہے، تو یہ آج میں حقیقت بتانے لگا ہوں۔ اس لیے میں اکثر آپ لوگوں سے کہا کرتا ہوں کہ اولیاء کی صحبت میں رہا کرے، اچھے لوگوں کی صحبت میں رہا کرے، اچھی اچھی گفتگو کیا کرے۔ اللہ والوں سے بڑا کچھ ملتا ہے، بڑے فیوز ملتے ہیں۔ فیض لینے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ لوگ بڑی بڑی دور دراز کے سفر کر کے علم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ آج تو ہم بالکل گوارا ہی نہیں کرتے، اور ہم تو سیکھنا ہی نہیں چاہتے، اور ہم تو شارٹ کٹ کی تلاش میں ہوتے ہیں۔ کاش ابھی کوئی بندہ آئے اور کروڑوں روپے دے کر چلا جائے، اور ہم تو اس طرح کے چکروں میں آج پھنسے ہوئے ہیں، اور ہم تو کچھ کرنے کے قابل ہی نہیں ہیں، اور نہ کچھ کرنے کو ہمارا دل کرتا ہے۔ اسی طرح حالات کے اندر ہم پھنس چکے ہیں۔ میں آج بڑا اہم ترین آپ کو عمل بتا رہا ہوں، بڑا قیمتی عمل بتا رہا ہوں۔ آگے بڑھنے سے پہلے گزارش کرتا چلوں، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں، اور اس ویڈیو کو اول سے لے کر آخر تک دیکھیے گا، تاکہ جو لوگ مایوسی کا شکار ہیں، جو کہتے ہیں ہمارے وظائف میں تو اثر ہی نہیں ہے، ہمارے زبان میں تو تاثیر نہیں ہے، لوگ پتہ نہیں کیسے کیسے اتنے پیسے کما لیتے ہیں، کیسے اپنی زبان سے کہتے ہیں رب پورا فرما دیتا ہے۔ آؤ آج میں سارے راز آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، اور میں یقین سے کہتا ہوں اور ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یقیناً آپ کو اس عمل کے بعد دنیا کے کسی عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو شخص اس عمل کو کر لیتا ہے، سورہ کوثر بالکل چھوٹی مختصر سورت کا عمل ہے۔ تو پیارے ناظرین، سورہ کوثر اتنی مجرب، اتنی پیاری سورت ہے، اتنا اس کا شان نزول اچھا ہے کہ میں بتا نہیں سکتا۔ بتاؤں تو اس کے لیے کئی گھنٹے درکار ہوں گے۔ بس اتنا بتانا چاہوں گا کہ اگر اس سورت کو 3 بار پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ 3 قرآن مجید پڑھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو سورہ کوثر پر دیکھنے میں بالکل چھوٹی ہے، اور قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے سورہ کوثر، لیکن تاثیر کے اعتبار سے، طاقت کے اعتبار سے سب سے بڑی سورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بڑی تاثیر اور طاقت رکھی ہے، اور یہ غموں کو ایسے مٹاتی ہے جیسے کبھی بندے کے پاس دکھ اور مصیبت آئی نہیں تھی۔ دیکھیں، جب کوئی بندہ کسی مشکل میں ہوتا ہے، اس کی مشکلیں پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، تو پھر یوں ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو پتہ بھی نہیں چلنے دیتا، اور اس بندے کو ساری پریشانیاں بھول جاتی ہیں۔ جب اس کی خوشیوں کے دن آتے ہیں، آپ کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہوگا کہ جب آپ پریشان ہوں اور آپ کو ایک خوشی مل جائے تو آپ کے وہ سارے غم، ساری پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے ناظرین، جو بندہ یہ عمل کرے گا، میں عمل بتا دیتا ہوں اور اس کے ساتھ یہ واقعے کو مکمل کر دیتا ہوں، اور یہاں رک کر ہی میں عمل بتانے لگا ہوں جو بزرگ کا بتایا ہوا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ 5 روپے کا سکہ لے لیں، یا اس سے کوئی بڑی رقم آپ لینا چاہتے ہیں، 10 کا نوٹ لینا چاہتے ہیں، 50 کا نوٹ لینا چاہتے ہیں، 20 کا نوٹ لینا چاہتے ہیں، کوئی بھی ایک نوٹ لے لیں، اور اس کے اوپر سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور یہ عمل باوضو کرنا ہے، بے وضو نہیں کرنا، اور نیت یہ رکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے رزق کے اندر اضافہ فرما دے، میرا رزق بڑھ جائے۔ عمل بڑا مختصر سا ہے۔ اب ناظرین، آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ناظرین سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 129 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اور اسی طرح اس کے بعد آپ نے سورہ اخلاص پڑھنے سے پہلے بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور پھر آخر میں 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ ہر بار بسم اللہ بھی پڑھیں گے، اور اس کے بعد آپ نے اس 5 والے سکے پر، 10 والے نوٹ پر یا 20 والے نوٹ پر پڑھ کر دم کر دیں، اور اس کو اپنے گھر کے اندر رکھ دیں، آٹے کے اندر رکھ دیں، یا جہاں پر آپ کے پیسے ہیں وہاں پر رکھ دیں۔ اور اس کے ساتھ آپ نے جب اس عمل کو مکمل کریں تو اپنے گھر سے کوئی چیز صدقہ کریں، آٹا صدقہ کر دیں۔ کوئی فقیر آتا ہے مانگنے والا، اس کو آٹا دے دیں، یا گھر کے اندر سے چاول دے دیں، یا کوئی بھی کسی بھی کا صدقہ کر دیں۔ یہ آپ کا یہاں تک کا عمل ہوا، مکمل ہوا۔ اور اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے؟ اب ڈیلی روٹین میں آپ نے سورہ کوثر بھی 41 بار پڑھنی ہے، مغرب کے بعد یا فجر کے بعد، اور اسی طرح سورہ اخلاص کو بھی آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اور اس عمل کو آپ نے 12 ربیع الاول تک جاری رکھے۔ جب بھی شروع کر لیں، آج شروع کر لیں، کل شروع کر لیں، اور اس کو پھر آگے چاہے ساری زندگی کے لیے تسلسل بنا لیں۔ آسان ہے، بالکل آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ رزق کی نیت سے کہ اللہ تعالیٰ میرے رزق میں اضافہ فرما دے اور میرا رزق بڑھ جائے، انشاءاللہ آپ چند دنوں کے اندر، 1 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ رب کائنات آپ کو لاکھوں کروڑوں کا مالک بنا دے گا۔ یہ میں نے آپ کو عمل اتنا آسان بتا دیا ہے،
انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد میں یقین سے کہتا ہوں کسی عمل کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ عمل کے بعد دعا ضرور مانگیے گا، کیونکہ کوئی بھی عمل وظیفہ دعا کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ اے اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل فرما جو جب نیکی کرتے ہیں تو خوشی ہوتی ہے، جب گناہ کرتے ہیں تو استغفار کرتے ہیں۔ اے اللہ ہماری مغفرت فرما اور ہم پر رحم فرما اور ہم سے راضی ہو جا، اور ہماری طرف سے دعائیں اعمال وغیرہ قبول فرما، اور ہمیں جنت میں داخل فرما، اور ہمیں جہنم سے نجات عطا فرما، اور ہمارے تمام کاموں کو پورا کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔